लगे झूम
کب زمانے میں خیر البشر آ گئے. اور ایک شعر بڑی ذمہ داری کے ساتھ شاعر اہل سنت جناب محترم نسیم آصف صاحب اللہ تشریف رکھتے ہیں, ان کے حوالے سے شعر پیش کر رہا ہوں. رب سے مل کر نبی لوٹ کر آ گئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, شورائے اہل سنت اور انبیاء نادیا مشاعرہ رحمت اکبر سے لگے جو زلف شیری خدا کے پسر اکبر سننے لگے جو کر جب زمانے میں خیر بشر آ گئے. اب متا پہنچا رہا ہوں اسکرا کے پہلے زبان اللہ رحمت اکبر سننے لگی جھوم کر جانتا بھی نہیں تھا کوئی نگر میں جانتا بھی نہیں تھا کوئی نگر میں جانتا بھی نہیں تھا کوئی نگر میں شہر میں مرشد کے پہنچا ہوں جب شہر میں ارے فیض مرشد کا فیضان ایسا ہوا فیض مرشد کا فیضان ایسا ہوا نعت لکھنے کے مجھ کو ہنر آ گئے رحمت اکبر سننے لگے جھوم کر اب زمانے میں خیر